अस्सलाम वालेकुम। दुनियावी व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। बात निकलेगी तो फिर दूर तलक जाएगी, लोग बेवजह उदासी का सबब पूछेंगे। अब धरनों का किस्सा सुप्रीम कोर्ट में छिड़ा है तो ये कहानी दूर तक जाएगी। मुझे ऐसे नज़र आ रहा है कि ये सिर्फ मसला अब जो फैज़ाबाद धरने तक नहीं रहेगा। ये जो 2014 के अंदर धरने हुए थे, इमरान खान साहब ने और ताहिरुल कादरी साहब ने दिए थे, और उससे पहले जो सानिया मॉडल टाउन हुआ था, ये सारा किस्सा वहाँ से होता होता सानिया मॉडल टाउन तक जाएगा। और बहुत सारी चीज़ें के जो है ना बेनकाब होगी, बहुत सारे नए किरदार जो हैं वो इस खेल के अंदर सामने आएंगे। क्योंकि अभी तक सानिया मॉडल टाउन इसलिए कंक्लूड नहीं हो सका क्योंकि हम जो शोहदा का जो खून है वो हम और हाथों पे देख रहे थे। जो पॉलिटिकल हाथ हमें नज़र आ रहा था वो ज़ाहिर है वो भी साबित नहीं हो सका। उसके अंदर राना सनाउल्लाह साहब और जो उस वक़्त के चीफ़ मिनिस्टर थे शहबाज शरीफ साहब, वो ज़ाहिर है उस केस के अंदर उनका लिंक साबित नहीं हो सका। पता ये चला है कि पॉलिटिकल हाथ कोई नहीं था। अदालतों के अंदर कोई चीज़ अभी तक साबित नहीं हो सकी। और जो पुलिस के लोगों के ऊपर जो इल्ज़ाम लगाया था वो भी उस तरह से जो है ना खुल के सामने नहीं आ सका। उसकी हकीकत भी जो है ना समझ नहीं आ रही। मेरी बहुत सारे जो पुलिस अफसरान थे जो उस वक़्त वकूए पे मौजूद थे, उनसे बात हुई थी, मगर वो कहते थे कि हमें नहीं पता गोली कहाँ से चली है और कौन चला रहा था, कैसे ये लोग शहीद हुए हैं। बहरहाल 14 लोग शहीद तो हुए, सैकड़ों लोग ज़ख्मी भी हुए। ये आम पाकिस्तानी थे, इनका दुख एहलियाने लाहौर को ही नहीं पूरे पाकिस्तान को है। वो चेहरे बेनकाब होने चाहिए, वो जिन्होंने प्लानिंग की थी वो भी बेनकाब होने चाहिए। तो अब ये किस्सा छिड़ गया है सुप्रीम कोर्ट के अंदर। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जो धरनों की सियासत है ना वो नहीं इस पाकिस्तान के अंदर चलेगी। जो फैज़ाबाद धरना केस का जो फ़ैसला है, अजीज़ा साहब ने जो है ना ये फ़ैसला दिया, तो उसको अब इम्प्लीमेंट करने का टाइम आ गया। और उसका जो नज़रसानी की उसकी समाअत हो रही थी, तो आज बड़ी इंपॉर्टेंट समाअत हुई और उसके अंदर जो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है उन्होंने बड़े अहम नकात हैं उनके ऊपर बात की है। उन्होंने कहा है, उन्होंने ताहिरुल कादरी साहब का जो किरदार था उसके ऊपर बहुत शदीद तनकीद किया हमारे चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने। उन्होंने कहा था एक साहब बाहर से इम्पोर्ट हुए और वापस चले गए, धरना अचानक नहीं हुआ। ये चीफ़ जस्टिस साहब ने कहा है। क्या हमारी हुकूमत ने कनाडा की हुकूमत से रब्ता किया था? एक शख्स कनाडा से आता है और पूरा मुल्क ऊपर नीचे करके चला जाता है। कनाडा ने सिख रहनुमा के कत्ल पर कितना रद्द अमल दिया है? चीफ़ जस्टिस साहब कह रहे हैं क्योंकि कनाडा से कौन आया था? ताहिरुल कादरी साहब आए थे और वो साथी बने थे इमरान खान साहब के। क्या हम कनाडा में जाकर उनके पूरे मुल्क को डिस्टर्ब कर सकते हैं? क्या कनाडा से आने वाले ने टिकट खुद ख़रीदी थी? इसका कहने का मतलब है कि वो ताहिरुल कादरी साहब 2014 में जब धरना देने आए थे तो उन्होंने खुद टिकट ख़रीदी थी या किसी ने उनको बुलवाया था, टिकट दी थी, उनको कहा था आएँ और धरना करें। और जो एक गवर्नमेंट थी, जो नई गवर्नमेंट बनी थी, उसको अभी बने साल ही हुआ था, उसको आके डिस्टर्ब करें। तो पाकिस्तान का इतना दर्द है तो यहाँ आकर क्यों नहीं रहते? ये भी चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा है। तो मैं कह ये रहा था कि ये अब सिलसिला फैज़ाबाद धरने तक नहीं रुकेगा। फैज़ाबाद धरने के जो चेहरे हैं वो भी बेनकाब होंगे। जो अबसार आलम साहब हैं, जो साबिक चेयरमैन पैमरा हैं, बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं, बड़े क्रेडिबल हैं, उन्होंने जो अपना बयान सुप्रीम कोर्ट के अंदर जमा कराया और उसके अंदर से तो यही लग रहा है कि उस वक़्त फैज़ हमीद साहब उनको डिस्टर्ब कर रहे थे, उनको हदायत देते थे। टीवी चैनल्स बंद करने पे और टीवी चैनल्स खोलने के ऊपर उनको कॉल्स आती थी। उन्होंने आज सुप्रीम कोर्ट के रूबरू बताया कि मैंने एक कॉल रिकॉर्ड करके आर्मी चीफ़ को भी भेजी थी, प्राइम मिनिस्टर को भी भेजी थी। उन्होंने कहा कि मैंने चीफ़ जस्टिस को भी ख़त लिखा था, उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ को भी लिखा था और आर्मी चीफ़ को भी लिखा था। तो बड़ी अहम बातें हुई हैं उसके ऊपर। जो हमारे चीफ़ जस्टिस साहब हैं और जो अतर मिनल्ला साहब हैं, उन्होंने बड़े अहम रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा कि अबसार आलम के बयान हनफी के तनाज़ुर में तो फिर इलेक्शन कमीशन समेत तमाम दारे आज़ाद नहीं थे। चीफ़ जस्टिस साहब कह रहे हैं मुल्क का हर अदारा मजाक बन चुका। चीफ़ जस्टिस साहब ने कहा हमने एक धमकी अमेज़ कॉल टेप की वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ़ को भेजी। अबसार आलम 2 टीवी चैनल्स को नंबर से तब्दील करने के ख़िलाफ़ मैंने एक्शन लिया। अबसार आलम मेरे साथ असल झगड़ा ही यही था। मैंने एक टीवी चैनल्स को बंद किया तो जनरल फैज़ हमीद ने मुझे कॉल की कि चैनल को दोबारा खोलो। ये कौन कह रहा है? अबसार आलम साहब फरमा रहे हैं। क्या आप ये कहना चाहते हैं कि फ़ौज का एक अफसर मुल्क में पुरतशद्दद कार्रवाइयों में चाहता था? चीफ़ जस्टिस साहब ने उनसे पूछा, अबसार आलम साहब थे, तो उन्होंने कहा कि मैं दुखी दिल से कह रहा हूँ कि बिल्कुल ऐसे ही है। अबसार आलम ने वजारत दफ़ा के मुलाजमीन पर संजीदा इल्ज़ाम लगाए और क्या अब भी आप नज़रसानी दरख्वास्तें वापस लेना चाहते हैं? चीफ़ जस्टिस ने ये जो इस्तफसार किया अटॉर्नी जनरल के साथ।
تو اٹارنی جنرل صاحب نے کہا کہ ایک فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی تشکیل دی ہے جس کا ایک اجلاس بھی ہو چکا ہے. کمیٹی کے ٹی او آرز کے ذریعے ہی لوگوں کو بری کر دیا گیا. وہ ٹی او آرز بالکل جو ڈائریکٹ نہیں تھے, اس کے اندر اگر مگر کی بات تھی اور وہ اس کی بالکل ٹھیک نہیں تھی. عدالتی فیصلے پر آج تک عمل کیوں نہیں ہوا, یہ چیف جسٹس صاحب نے کہا ہے. کمیٹی رپورٹ میں کوئی دلچسپی نہیں ہے, ہم جاننا چاہتے ہیں کہ دھرنے کا اصل ماسٹر مائنڈ کون تھا. یہ سب سے عام جملہ ہے. اگر ہم نے اس دفعہ دھرنے کا اصل ماسٹر مائنڈ پکڑ لیا تو یقین مانے پاکستان کے اندر دوبارہ کبھی جو ہے نا دھرنے نہیں ہوں گے. ہمارے جو سیاستدان ہیں وہ کبھی جو ہے نا کسی کی اشیر بات کے اوپر, کسی کی دھمکی کے اوپر جو ہے نا اس طرح سے ایکٹ نہیں کریں گے جس طرح, اور اس طرح سے پولیٹیکل گورنمنٹس کو, الیکٹڈ گورنمنٹس کو, عوام کے ووٹ سے آئی گورنمنٹ کو, ہمارے اربوں روپے لگے ہوئے گورنمنٹس کو گرا سکیں اور اس کو کمزور کر سکیں, جیسے 2014 میں ہوا, 2016 میں ہوا. 2016 میں یہ صرف فیض آباد والا دھرنا نہیں ہوا, 2017 میں بھی دھرنے ہوئے, اور اس کے بعد جب پاناما آیا اس کے بعد بھی دھرنے ہوئے, اس وقت کے بعد بھی اسلام آباد کے اوپر چڑھائی گئی, اس کے بعد بھی شہر بند کیے گئے. یہ سارے ماسٹر مائنڈ ہیں, یہ سارے لنک نکلتے ہیں. تو یہ ماسٹر مائنڈ کون ہے؟ جو میں بات کر رہا تھا نا آپ سے ثانیہ ماڈل ٹاؤن کی, یہ ماسٹر مائنڈ کا ایک اور بھی ہے. 2013 کے الیکشن ہوئے تو ہمارے عمران خان صاحب نے کہا کہ جی 4 دھاندلی ہوئی ہے. انہوں نے کہا 4 حلقے کھولے جائیں. اس کے اندر سیالکوٹ کا حلقہ تھا, لاہور کا ایک حلقہ تھا, لودھراں کا حلقہ تھا جہانگیر ترین صاحب والا, اور بس اس طرح 4, اور اسلام آباد پنڈی کا ایک حلقہ تھا. تو انہوں نے کہا جی ان کو کھولا جائے. تو اس کے اندر جب وہ ظاہر ہے پھر اس کے بعد ایک انہوں نے احتجاجی تحریک شروع کی, اور وہ اس کے بعد ان کی سیٹلمنٹ ہو گئی. نواز شریف صاحب کے ساتھ چودھری نثار علی خان صاحب مئی 2014 کے اندر وہ وزیر داخلہ تھے, اپنے وزیر اعظم میاں نواز شریف کو لے کے بنی گالا گئے, اور وہاں پہ ان کی گپ شپ ہوئی. انہوں نے جو خاطر مدارت کی, دہی بڑے وغیرہ, پکوڑے سموسے کھلائے, نواز شریف صاحب کو بسکٹ کھلائے. اس کے بعد ان کی صلح ہو گئی بظاہر, اور بڑا اچھا جیسچر گیا جب پرائم منسٹر اپوزیشن کی ایک بڑی جماعت کے گھر چلا گیا, بنی گالا چلا گیا. تو اس کے بعد جب وہ وہاں سے نکل رہے تھے تو انہوں نے میاں صاحب نے پوچھا کہ کوئی شے ہے, تو انہوں نے کہا جی یہ روڈ بنا دو. انہوں نے میاں صاحب نے پھر چودھری نثار علی صاحب کو کہا کہ جناب یہ روڈ بنا دے, تو انہوں نے 1 ہفتے میں بنا دی اپنے پرانے دوست کی روڈ. تو صلح ہو گئی تھی. تو ظاہر ہے وہ بات تو پھر پیچھے رہ گئی, اور ان کے اندر ڈیسائیڈ ہو گیا تھا کہ ٹھیک ہے ہم جو تحقیقات کروا لیتے ہیں. مگر اس کے بعد پھر کیا ہوا, آنن فانن کیا ہوا کہ یہ ثانیہ ماڈل ٹاؤن ہو گیا. اگلے ہی مہینے ثانیہ ماڈل ٹاؤن ہو گیا. کوئی بڑی بات نہیں تھی, پولیس وہاں پہ رکاوٹیں ہٹانے گئی تھی تو رکاوٹیں ہٹ جاتی. کون سی اتنی قیامت آ جانی تھی, رکاوٹیں اگر کھڑی ہوئی تھی, گلیاں بند ہی ہوتی ہیں. ماڈل ٹاؤن میں بہت ساری گلیاں بلاک کی ہوئی ہیں, مگر کچھ ایسی گلیاں جن میں کچھ خاص مخصوص لوگوں نے بلاک کی ہوئی ہیں, اور یہ ہمیں ہر جگہ ہر سوسائٹی میں نظر آتا ہے. عام لاہور کے اندر نظر آتا ہے, دوسرے شہروں میں نظر آتا ہے. تو وہ رکاوٹیں ہٹ جاتی, صبح عدالت سے جا کے اسٹے لے آتی, دوبارہ لگ جاتی. کیا مسئلہ تھا؟ پولیس گئی تھی, مگر وہاں پہ ظاہر ہے ایک تماشا بنا. وہاں پہ جو ہے نا سلسلہ خراب ہو گیا, اور اس کے بعد وہاں پہ بہت ہی افسوسناک سانحہ ہو گیا, بہت دکھ بھرا سانحہ ہو گیا. انسانی جانوں کا ضیاع ہو گیا, بہت سارے لوگ زخمی ہو گئے. تو وہ جو سارا سلسلہ ہے نا, اور اس کے بعد بات بگڑ گئی. عمران خان صاحب بھی اکڑنا شروع ہو گئے, وہ بھی جا کے اس کے ساتھ کھڑے ہو گئے, طاہر القادری صاحب کے ساتھ. اور اس سے کہا جا رہا ہے کہ اس سے پہلے کوئی لندن پلان بھی بنا تھا, اور وہ لندن پلان کے اندر طاہر القادری, عمران خان صاحب اور چودھریوں کے نام آتے ہیں. تو وہ اور کچھ بڑے اس وقت کے جو لوگ تھے, اس وقت کرتا دھرتا تھے, جو بڑے طاقتور لوگ تھے, ان کے نام آتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں اب پھر کھلیں گی, پتہ چلے گا کہ دھرنوں کے اندر کون ماسٹر مائنڈ تھا. اس وقت کون ماسٹر مائنڈ تھا, اس وقت کون دھرنے کو فیسیلیٹیٹ کر رہا تھا, کون وہاں لوگ بلا رہا تھا, کون وہاں کھانے پہنچا رہا تھا, کون وہاں خاطر مدارت کر رہا تھا. دھرنے میں تو اتنے لوگ نہیں آئے. تو یہ ساری کڑیاں کھلیں گی. صلح ہو گئی تھی. اس کے بعد 14 اگست 2014 کو عمران خان صاحب اور طاہر القادری صاحب جلوس لے کے پہنچ گئے اسلام آباد. پھر 126 دن بیٹھے رہے. پھر سانحہ ہو گیا پشاور کا, بچوں والا واقعہ جو ہوا اسکول کے اندر, وہ بہت بڑا سانحہ تھا. اس کے بعد دھرنا تو اٹھ گیا, اور پھر اس کے بعد وہ تحقیقات بھی ہوئی, کمیشن بنا. سپریم کورٹ نے 2013 کے الیکشن کی تحقیقات کی, اور ان کا کوئی جو ہے نا باضابطہ دھاندلی نہیں ہوئی تھی, منظم دھاندلی ہوئی نہیں تھی. تو اس کے بعد وہ ساری کڑیاں کھل کے, تو یہ ماسٹر مائنڈ کا پتہ چلنا بہت ضروری ہے, جس کا یہ چیف جسٹس صاحب نے کہا ہے. تو اربوں روپے کا نقصان ہوا, مگر سرکار کی کوئی پرواہ ہی نہیں ہے. انکوائری ایکٹ کے تحت نیا کمیشن تشکیل دیا جاتا ہے. یقین دہانی کراتا ہوں کہ حکومت فیصلے پر عمل درآمد چاہتی ہے. تو اگر یقین مانیں, اگر یہ کمیشن بن گیا اور یہ کمیشن عدالتی کمیشن بن جائے تو کیا ہی بات ہے, اور چیف جسٹس صاحب اس کو خود ہیڈ کریں تو اور بھی کیا بات ہے. چیف جسٹس صاحب کے پاس ٹائم نہ ہوتا, ترمین اللہ صاحب کر لیں, جسٹس منصور علی شاہ صاحب کر لیں, جو اور کوئی بہت سارے کریڈیبل جج ہیں سپریم کورٹ کے اندر. اور جب انہوں نے تحقیقات کی تو پھر 2016 کے سارے دھرنے, 2017 کے دھرنے, 2014 کے دھرنے,
اور ثانیہ ماڈل ٹاؤن، ان سب کی پرتیں کھلیں گی، ان سب کے لنک نظر آئیں گے، اور یہ ساری چیزیں ایک زگ زیگ ہوتی ہوئی ایک دوسرے سے ملتی ہوئی نظر آئیں گی، کیونکہ اس کے اندر بہت ساری چیزیں پوشیدہ ہیں، اور یہ چیزیں سامنے آنا بڑا ضروری ہے۔ قاتلوں کا، اصل قاتلوں کا پتہ لگنا بہت ضروری ہے کہ کون تھا جنہوں نے ثانیہ ماڈل ٹاؤن کیا، کس نے بے گناہ لوگوں کو شہید کیا۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں۔ تو 2014 بڑا امپورٹنٹ ہے پاکستان کے اندر۔ اس کے بعد پاکستان کے اندر جو ہے نا ایک ڈویژن آئی، یہ ڈویژن ہمیں ہر جگہ دیکھی گئی، سوسائٹی کے اندر تقسیم آئی، اس کے اندر پولیٹیکل پولرائزیشن بہت زیادہ دیکھنے میں آئی، سماجی طور پہ ہم بہت تفریق کا شکار نظر آئے، لوگوں میں ایک دوسرے کے خلاف نفرتیں بڑھیں۔ تو اس لیے یہ چیزیں بے نقاب ہونی چاہیے۔ عمران خان صاحب کی طرف معاملہ جاتا نظر آ رہا ہے، طاہر القادری صاحب کی طرف معاملہ جاتا نظر آ رہا ہے، اور اس وقت کے جو طاقتور لوگ تھے ان کی طرف جاتا نظر آ رہا ہے۔ اور یہ جو فیض آباد دھرنا تھا، اس کے اندر فیض حمید صاحب جو ہے نا ان کا لنک صاحب نظر آ رہا ہے کہ وہ شاید ان کا کوئی لنک تھا۔ ضرورت ہے کہ آئین کے اوپر چلا جائے تاکہ آئندہ کوئی لندن پلان نہ بنے، آئندہ کوئی ثانیہ ماڈل ٹاؤن نہ ہو، آئندہ کوئی اسلام آباد میں دھرنے نہ دیے جائیں، آئندہ کوئی فیض آباد دھرنے ٹائپ کے نہ ہو، تاکہ اور اس کا واحد حل یہی ہے کہ ہم آئین پہ عمل کریں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔